from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिब बहुत शोर उठ रहा है कि अपोजिशन मुतहर्रिक हो गई है और तहरीक अदम एतमाद जो है वो आने वाली है, हुकूमत को उठा के बाहर फेंक देंगे। तो वाक़तन क्या ये तय हुआ कि अब हुकूमत गिराई जाएगी? इसमें अहम बात यह है, क्या इस्टेब्लिशमेंट ने ओके दे दिया है? शोर तो ऐसे मचा रहे हैं जैसे इस्टेब्लिशमेंट से ओके लेके बैठे हुए हैं। देखिए, लुक, पाकिस्तान में हुकूमत के आने और जाने में इस्टेब्लिशमेंट का वही किरदार होता है कि जब बचपन में हम कहीं घूमने तफरीह के लिए जाना चाहते थे तो जो घर में वालिद साहब का होता था, हमारी सारी खुशियों का इन्हिसार उनकी हाँ और ना पे होता था। यही पोजीशन आज पाकिस्तान की सियासत में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को हासिल है। अच्छा, देखिए, चीन के दौरे के बाद अब रूस का दौरा है वजीर आज़म का। अब बाजवा साहब ये सब जानते हैं कि वहाँ क्या कुछ होने वाला है, क्या कितने अहम है और कितना ज़रूरत है पाकिस्तान को इस चीज़ की। मईशत ने बेहतर नहीं हुई है, लेकिन सांस लेना शुरू किया है मईशत ने। एक बात, इस वजह से वो नहीं चाहेंगे कि हुकूमत को बदला जाए। और एक और अहम पहलू है, उसको भी निगाह में रखिएगा, वो ये है कि खुद चीन और रूस इस वक्त ये नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान में नवाज शरीफ जैसे दही बल्लों की हुकूमत हो जो अमेरिका के सामने खड़े ना हो सके। चीन चाहता है, रूस चाहता है कि पाकिस्तान में यही क़यादत रहे जो उसके मुखालफिन को जाके कह सके कि एब्सोल्युटली नॉट। तो वो नहीं चाहेंगे, वो भी अपनी अदा दिखा देंगे मोहतरम बाजवा साहब को। तो ये ज़रा मुश्किल काम है। अच्छा, दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब MQM से मिल रहे हैं, फिर चौधरी बरादरान से मिल रहे हैं, आसिफ जरदारी शहबाज शरीफ से मिल रहे हैं, हमजा बिलावल से मिल रहे हैं। ये कोई किसी से भी मिलता रहे, 0 + 0 + 0 वो एंड रिजल्ट 0 ही होता है। अगर ये लोग इतने ही कौम के खैर ख्वाह थे और ये इमरान खान इतने करप्ट थे और इतने ख़राब थे, तो 3 साल तक आप लोग तो बहुत सिंसियर थे, आपको तरीक़े एतमाद ले आनी चाहिए थी। सबके अपने मफादात हैं और अवाम ये बात समझती है। सबसे अहम बात ये होती है कि आपकी बात को मासेस मुल्क की अवाम कैसे समझती है, कैसे रिसीव करती है। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि अगर इमरान खान अच्छे नसीब वाले हुए तो इस वक्त तहरीक अदम एतमाद आनी चाहिए और उनकी छुट्टी हो जानी चाहिए। उससे इमरान खान को बहुत फ़ायदा है। उसकी वजह क्या है? देखिए, अपनी जो आपकी मुस्बत सलाहियतें होती हैं, जो टैलेंट होते हैं, उससे तो फ़ायदा लेना एक काम होता है, अच्छी बात है। अब जब आप अपनी मनफी सलाहियतों से या अपनी महरूमियों से, अपनी नाकामियों को इस्तेमाल करना शुरू कर दें पॉलिटिक्स में, तो बहुत बड़ा पॉलिटिशियन और बहुत ज़बरदस्त सक्सेस सामने आती है। अच्छा, देखिए, इस वक्त अगर तहरीक अदम एतमाद आ जाए तो बहुत बड़ा फ़ायदा इमरान खान को ये होगा कि वो अपोजिशन में जाके बैठें और आवाम जो है वो ये कहेगी अपने मुंह से कि तुमने इस बंदे को काम ही नहीं करने दिया 5 साल तक और तुमने तो इसके गिर्द माफिया खड़े रखे। अच्छा, अगर 5 साल मुकम्मल हो गए तो फिर ये बात वोटर को इनको समझानी पड़ेगी, इमरान खान को, कि देखो मैं तो असेंबली में बात नहीं करने देते थे, काम नहीं करने देते थे, माफियाज मेरे गिर्द थे। यही बात अदम एतमाद की सूरत में बाहर निकलने के रीज़न से अवाम के मुंह में, माउथ में खुद ब खुद आ जाएगी कि तुमने इसको काम नहीं करने दिया। अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसको बड़ी मेजॉरिटी से जिताएं ताकि ये आदमी जो है वो कामयाबी से काम कर सके। देखिए, पूरी पाकिस्तान की सियासत जो है ना, अगर आप उसको बिल्कुल कंसाइज करें तो वो 2 लाइन हैं, 2 अल्फाज हैं जिसके गिर्द घूमेगी।
حکومت کی طرف سے ایک پروپیگنڈا، ایک بات پازیٹو بات وہ یہ ہے کہ ان سب نے کرپشن کی ہے. لفظ کرپشن آپ کو بہت ملے گا ہر طرف، ٹھیک ہے. انہوں نے کرپشن کی ہے پہلے والوں نے. اپوزیشن کی طرف سے جو لفظ ہے وہ لفظ ہے غربت، مہنگائی. اچھا اب دیکھیے عمران خان تیز ہے ان کاموں کو پروپیگیٹ کرنے میں، وہ کیا کریں گے اور کیا کر سکتے ہیں. دیکھیے غربت جو ہوتی ہے وہ کرپشن کے باعث جنم لیتی ہے. غربت کرپشن تیز کرتی ہے غربت کی گہرائیوں کو. پالیسیز تو ہوتی ہیں جو غلط ہوتی ہیں، ٹھیک ہوتی ہیں، لیکن بہت میجر رول جو ہے وہ اس کا ہوتا ہے مہنگائی میں، غربت میں، کرپشن کا. اچھا اور یہ بات ان کو سوٹ کرتی ہے، عمران خان کو ان پہ بالکل صحیح فوکس ہوتا ہے کہ یہ ایماندار آدمی ہے، یہ سب کو پتا ہے، سب کو پتا ہے. یہ زرداری کا چہرہ سامنے لے آئیے، نواز شریف کا چہرہ لٹکائیے، شہباز سے، سب کرپٹ ہیں. یہ ساری عوام کو معلوم ہے، وہاں کے اندھے بھی دیکھ سکتے ہیں، بہرے بھی سن سکتے ہیں کہ یہ فیکٹ ہے. تو یہ بات جو ہے یہ عمران خان صاحب کے حق میں جاتی ہے. اب ان کو یہ چاہیے کہ وہ یہاں سے چھٹکارا حاصل کریں. اچھا ہے کہ تحریک عدم اعتماد آئے اور پھر اپنی تیاری کریں ایک اچھے پروپیگیشن ٹیم کے ساتھ جو ان کی بات کو آگے بڑھا سکے. دیکھیے کتنا بڑا کام کیا انہوں نے، یہ صحت کارڈ کا، یہ بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑا کام ہے، لیکن اس کو یہ اتنا ہی صحیح بتا سکی موجودہ ٹیم. کس اینگل سے ذہنوں میں جانا ہوتا ہے، رہنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو وہ پتہ نہیں اس میں کیوں کمی رہی ہے ورل کہ جتنا بڑا کام تھا اتنے بڑے پیمانے پر اس کو پروپیگیٹ نہیں کر سکے، لوگوں کے پاس وہ نہیں پہنچ سکی. اور ایک خامی جو لوگ آپ کی کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیم اچھی نہیں ہے. ابھی میں نے آپ سے کہا تھا نا پہلے کہ آپ اپنی صلاحیتوں کو، جو آپ کی بلیسنگز ہیں وہ تو ہیں ہی، لیکن اگر آپ اپنی کمی کو، کمزوری کو آرٹ بنانا سیکھ لیں، اس کو اپنے حق میں استعمال کرنا سیکھ لیں، اپنی کمی کو، تو پھر پالیٹکس میں بہت دروازے کھلتے ہیں. اب وہ کیا، اب عمران خان کو کہنا چاہیے کہ ہاں میں نے جو ہے 3.5 سال میں ایک یہ چیز سمجھی ہے کہ یہاں سسٹم میں کہاں کہاں فالٹ ہے، اور مجھے ٹیم میں اب وہ لوگ میسر ہوئے ہیں کہ جو میرے ساتھ آگے چل سکیں گے. اور چونکہ میرا کوئی ذاتی مفاد تو تھا نہیں کہ میں کسی وزیر سے کٹ لیتا تھا کہ اس کو لگا رہنے دیتا، میں نے جب بھی مناسب سمجھا ہٹایا ہے لوگوں کو. یہ اس بات کا ثبوت ہے، اور عوام کے ذہن میں یہ باتیں ساری واضح ہیں. اچھا آخری بات یہ کہ مجھے بتائیے اگر عمران خان صاحب حکومت میں رہ جائیں تو آنے والے 1.5 سال میں آپ کیا، ایک ایکسپریشن ہے پنجابی میں، تو سکی پٹ لے آؤ گے. کیا پٹ لیں گے آپ، مطلب کیا نکال لیں گے، کیا حاصل کر لیں گے 1.5 سال میں؟ کچھ نہیں. جو کچھ حاصل کر سکتے تھے وہ ہو گیا. اور کن خراب حالات میں آپ نے صحت کارڈ حاصل کیا، اور کراچی میں یہ بس چلی، اس سے زیادہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. اچھا ہے کہ اس وقت یہ چیز جو آ رہی ہے اس کو آپ کامیاب ہونے دیں. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ میں ان کی جگہ ہوتا تو میں کہتا جی آئیے کسی صورت باہر ہوں، تاکہ پھر آپ کو ایک سیاسی وکٹم کے طور پہ جب آپ سامنے آتے ہیں نا تو عوام 2 چیزیں پسند کرتی ہے. ایک مظلوم، اور وہ مظلوم اگر چیلنجر ہو جیسے آپ ہیں، آپ کی شخصیت میں چیلنج ہے، پش کرنے کا ہے، اور مظلوم بھی ہیں آپ. سچی بات ہے، کیونکہ آپ کو تو اسمبلی میں بولنے نہیں دیتے تھے یار. بل کیسے پاس ہوتا تھا؟ وہ تو اعلیٰ حکام کی چھڑی سے پاس ہوتا تھا، ورنہ آپ کو بولنے کہاں دیتے تھے، کوئی چیز پاس نہیں کرنے دیتے تھے. تو یہ بہت اہم بات ہے کہ اپنی وہ چیزیں جو آپ کے خلاف جاتی ہیں ان کو خوبی بنائیں اور آگے بڑھیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ جو پروگرام دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں. دیکھیے اگر آپ میری رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو اپنے حد تک محدود نہ کیجیے، دوسروں تک پہنچائیے. میرے اور آپ کے لیے نہیں، مجھے اور آپ کو کچھ نہیں ملے گا، پاکستان کے غریب عوام کو ان کا حق ملنا چاہیے. ہم اس کوشش میں ہیں، اللہ تعالیٰ قبول کرے. آپ ساتھ دیں تو انشاءاللہ we'll make it. بہت بہت شکریہ. شب خیر. گڈ نائٹ. گڈ لک.